अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज हम जिस मौजू को डिस्कस कर रहे हैं पाकिस्तान के मुफादात और स्ट्रेटजिक तनाज़र में, वो है अफ़गानिस्तान। मैं ये समझता हूँ कि बहुत तवील और बड़े कठिन और बड़े मुश्किल तजुर्बात के बाद पाकिस्तान के फ़ैसला साज हल्के बहरहाल इस नतीजे पर पहुँच रहे हैं कि अफ़गानिस्तान के साथ पाकिस्तान के जो ताल्लुकात हैं उनकी तरजीहात को रीअरेंज किया जाए। और अगर वो ऐसा सोच रहे हैं और इस नुक्ते पर पहुँचे हैं तो मैं ये समझता हूँ कि ये बिल्कुल ठीक सोच रहे हैं और ठीक पहुँचे। हम ये समझते हैं, मैं इस बात पर यकीन रखता हूँ कि पाकिस्तान का अफ़गानिस्तान हमसाया मुल्क है और एक बरादर मुल्क है, और पाकिस्तान अफ़गानिस्तान के हवाले से बहुत सेंसिटिव है और उसे सेंसिटिव होना भी चाहिए। इलाकाई मामलात के हवाले से बात की जाए, तस्वीराती पॉइंट ऑफ व्यू से बात की जाए, दफ़ाई नुक्ता नज़र से देखा जाए और आलमी नुक्ता नज़र से देखा जाए तो अफ़गानिस्तान पाकिस्तान के लिए बहुत ज़रूरी है। लेकिन ये जो ज़रूरत है अफ़गानिस्तान की पाकिस्तान को, ये ज़रूरत इसको एनालाइज़ करने में और इसको अलाइन करने में बहरहाल पाकिस्तान को बड़ी होशमंदी के साथ सोचने की ज़रूरत है। हम अगर बड़ा थोड़ा सा गैर जानबदाराना अंदाज से देखें, 1947 से ही अगर आप चल पड़ें और आज 2023 है, इन 76 बरसों में अगर हम पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के ताल्लुकात का जायज़ा लें, एनालिसिस करें, तो बड़ी क्लैरिटी के साथ ये चीज़ सामने आती है कि मजमूई तौर पर अफ़गान हुक्मरान जो हैं, ख़ास तौर पर उनका जो एटीट्यूड है पाकिस्तान के लिए, उसको हम किसी भी लेवल के ऊपर पॉजिटिव नहीं कह सकते या मिसाली नहीं कह सकते। हाँ, ये ज़रूर हुआ है कि जब जब अफ़गानिस्तान पे कोई मुश्किल आई है या मुश्किल हालात पैदा हुए हैं अफ़गानिस्तान के लिए, तो पाकिस्तान ने उसके लिए आउट ऑफ द बॉक्स जाकर इक़दाम किए हैं और आउट ऑफ द बॉक्स जाकर फ़ैसले किए हैं। ख़ास तौर पर 1979 में जब सोवियत यूनियन की अफवाज ने इन्वेड किया काबुल में, अफ़गानिस्तान में, तो पाकिस्तान फ्रंटलैंड स्टेट के तौर पर आगे बढ़ा और अफ़गानिस्तान की सलामती के लिए, इस्तेहकाम के लिए, उसकी सोवरेनिटी के लिए पाकिस्तान की बहुत बड़ी खिदमात आप कह सकते हैं उसमें है। पाकिस्तान की ये जो पॉलिसी थी अफ़गानिस्तान में, जो स्ट्रेटजिक और डिफेंसिव पॉइंट ऑफ व्यू से खड़े होने की, वो बड़ी, उसके ऊपर तनकीद भी होती है, उसकी बड़ी मुखालफत भी हुई है, उस पर हम बाद में बात करेंगे। लेकिन एक बड़ी क्लैरिटी की बात है कि इस साल के बाद, आज से कोई 43 साल पहले की बात आपको बता रहा हूँ, कि इस मरहले के बाद अफ़गानिस्तान के लाखों लोग, कोई 40 लाख से ज़्यादा लोग पहले मरहले में पाकिस्तान आ गए और पाकिस्तान ने उनको पनाह दी, पाकिस्तान ने उनको अपनी सरज़मीन पर जगह दी। और आज को तकरीबन 43-44 साल हो गए हैं कि अफ़गान पनाह गज़ीं मुहाजिरीन पाकिस्तान में आबाद हैं। अब इस नुक्ते को ज़हन में रखें, हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। 1992 में सोवियत यूनियन जो थी वो कोलैप्स हो गई, उसके अंदर से कई मुल्क बन गए और अफ़गानिस्तान से उसको क्विट करना पड़ा। इन हालात में भी पाकिस्तान का जो रोल है अफ़गान अवाम के लिए, वो अपनी जगह पर मौजूद है, वो हमेशा डिस्कस होता रहेगा। पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान के दाखिली अमन और सियासी इस्तेहकाम के लिए अपने तौर पर कोशिशें की और उन कोशिशों के नतीजे में 1996 में अफ़गान तालिबान को हुकूमत मिली, जो 1996 से शुरू हुई और 2001 तक जारी रही। और 2001 में वो जो एक सानहा हुआ ट्विन टावर्स का, 9/11 का, उसके बाद हालात फिर बदले और अमेरिकन आ गए अफ़गानिस्तान में। और 2002 से लेके 2023 है, वो जो ये जो एरिया है, इसने अपनी जगह पर एक इम्पैक्ट डाला और पाकिस्तान का इस सारे मामले में अपना एक रोल रहा है। फिर क्या हुआ, 2021 में पाकिस्तान की एक वाइटल कोशिशों के नतीजे में अफ़गान तालिबान और अमेरिकन के दरमियान एक एग्रीमेंट हुआ 2020 में, और उस एग्रीमेंट की रोशनी में 2021 को, 15 अगस्त 2021 को अफ़गानिस्तान में अफ़गान तालिबान की अबूरी हुकूमत कायम हो गई। ये एक नया फेज़। लेकिन इस सारे फेज़ में पाकिस्तान का जो भी रोल रहा है, वो सोवियत यूनियन की अफवाज के ख़िलाफ़ जंग हो, वो अफ़गानिस्तान में सियासी इस्तेहकाम के लिए कोशिशें हों, वो 9/11 के बाद दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ आलमी जंग में हिस्सादारी हो, वो अफ़गान तालिबान और अमेरिकन के दरमियान एक इंगेजमेंट के लिए, एक अंडरस्टैंडिंग के लिए कोशिशें हों, या फिर अफ़गान अबूरी हुकूमत के साथ पाकिस्तान के
پولیٹیکل اور سفارتی، ڈپلومیٹک اور دیگر نوعیت کے سرحدی جغرافیائی تعلقات ہوں. لیکن ان تمام معاملات کا اگر ہم تھوڑا سا جمع تفریق کریں تو بدقسمتی سے پاکستان کو بہت نقصانات کا سامنا کرنا پڑا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ پچھلے 43-44 سال کے دورانیے میں پاکستان کو افغانستان کی وجہ سے بے انتہا اور ناقابل تلافی نقصانات کا سامنا کرنا پڑا. آئی تھنک سو کہ پاکستان کو کم از کم $200 ارب کی کا معاشی نقصان ہوا ہے اس دوران. اس کے بعد پاکستان کے کوئی 80-85 ہزار لوگ، سیکیورٹی پرسنلز، دفاعی اداروں کے لوگ، قانون نافذ کرنے والے اداروں کے اہلکار اور افسران دہشت گردی کی جنگ میں شہید ہوئے. یہ بھی جو نقصان ہے وہ ڈیفینیٹلی اس کی جڑ افغانستان ہے. پاکستان کو انٹرنیشنل کمیونٹی میں افغانستان کی وجہ سے سخت، آپ کہہ لیں کہ سفارتی اور سیاسی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. پاکستان کو افغانستان کی وجہ سے علاقائی سطح کے اوپر مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. ہمارا جو دشمن ملک ہے انڈیا، جس کو ہم دشمن ڈکلیئر کرتے ہیں، اور اس مخاصمت اور محاذرائی کے نتیجے میں انڈیا نے افغانستان کے اندر اپنے اڈے بنائے اور وہاں سے ہمارے دشمن عناصر کو ٹرین کر کے پاکستان میں بھیجا، جو پاکستان کی داخلی امن اور سلامتی کے لیے آج تک ایک مسئلہ بنے ہوئے، ایک پرابلم بنے ہوئے. پاکستان میں موجود جو تارکین وطن ہیں، جن میں بڑی تعداد جو ہے وہ افغانیوں کی ہے، افغانستان کے لوگوں کی ہے، وہ پاکستان کی معیشت کے لیے ایک مسئلہ ہے. ان لوگوں کی وجہ سے پاکستان کو سماجی طور پر بہت سارے گمبھیر مسائل کا سامنا ہے. منشیات ہے، ناجائز اسلحہ ہے، اغوا برائے تاوان ہے، اسٹریٹ کرائمز ہے، لڑائی جھگڑے ہیں، ایک سوشل کانفلکٹ ہے، معاشرے کے اندر ایک افراتفری کی صورتحال پیدا ہوئی ہے. اور پھر اس ساری صورتحال میں افغان تو میں چلیں خیر افغان بھی ان میں بڑی تعداد میں افغان ہی شامل ہیں، جو غیر قانونی طور پر پاکستان میں مقیم تارکین وطن ہیں، ان کا ایشو ہے. ان کی وجہ سے پاکستان کو بارڈر کے اوپر بہت سارے مسائل کا سامنا ہے. شر پسند عناصر ان تارکین وطن کی آڑ میں پاکستان میں گھستے ہیں. کوئی ویزا نہیں ہوتا، کوئی ڈاکومنٹس نہیں ہوتے، وہ بڑی پریولیج کے ساتھ آتے ہیں اور یہاں آ کر وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ بم دھماکہ کرتے ہیں، سیکیورٹی اداروں کے اوپر حملہ کرتے ہیں، پاکستان کے امن کو تباہ کرتے ہیں. تو یہ سارے ایسے فیکٹس ہیں جو ہر بندے کو نظر آتے ہیں. یہ دیوار پر لکھی ہوئی تحریریں اور حقیقتیں ہیں جس سے ہم نظر انداز جن کو نہیں کر سکتے. ہم یہ تو نہیں کہہ رہے ہیں کہ سارے افغانی خدا نہ خواستہ غلط ہیں، نہ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ افغانستان غلط ہے، نہ ہم افغانستان کے بارے میں یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ہمارا ہمسایہ ملک نہیں ہے یا ہمارے اس کے ساتھ اچھے تعلقات نہیں ہونے چاہیے. لیکن ہم یہ ضرور کہہ رہے ہیں کہ جو افغانستان کے لوگ ہیں ان کو عزت اور آبرو کے ساتھ اپنے ملک واپس جانا چاہیے. ہم یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ افغانستان کو ایک ڈگنیفائڈ ایک کنٹری کے طور پر، ایک قابل احترام ملک کے طور پر پاکستان کے ساتھ تعلقات بنانے چاہیے. پاکستان اگر افغانستان کے لیے اچھا سوچتا ہے تو افغان قیادت اور حکمرانوں کو بھی پاکستان کے لیے اچھا سوچنا چاہیے. اور یہ سب اسی صورت میں ہوگا کہ ہم یعنی پاکستانی اور پاکستان کے فیصلہ ساز اور قانون ساز اور پالیسی ساز ادارے جو ان سے ہیں، پاکستان کے وسیع تر مفادات کے اوپر مضبوط فیصلے کریں. غیر قانونی تارکین کو پاکستان سے واپس بھیجنے کی جو پالیسی ہے اس کو بہت ہی اچھے طریقے سے، کسی کی بے عزتی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کسی کی انسلٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کسی کو بھی ہمیں دھکے دینے کی بھی ضرورت نہیں ہے. بڑے اچھے طریقے سے جو یہاں پر غیر قانونی طور پر موجود ہیں انہیں پکڑیں اور ان کو جس ملک کا وہ باشندہ ہے وہاں بھیجیں. اور اس کے بعد جو قانونی تارکین وطن ہیں، میں یہ کہتا ہوں کہ اللہ کے نام پر ان سے بھی آپ نجات حاصل کریں، ان کو بھی ان کے واپس ممالک میں بھیجیں. افغان طالبان سے بات کریں کہ ہم دہشت گردی کو کسی صورت قبول نہیں کریں گے. ہم یہ بالکل قبول نہیں کر سکتے ہیں کہ ہمارا ہمسایہ ملک ایسے لوگوں کی پناہ گاہ بنے جو پاکستان میں آ کر بم دھماکے کرتے ہیں، دہشت گردی کرتے ہیں. اس کے لیے دو ٹوک بات کرنے کی ضرورت ہے. اینڈ آئی ہوپ سو کہ اس کے لیے پاکستان کو بڑی ایک اسٹریٹ اور بڑی کلیئر لائن کھینچنے کی ضرورت ہے. پاکستان کی سلامتی، پاکستان کا استحکام، پاکستان کا دفاع، پاکستان کا داخلی امن اور پاکستان کی معیشت اسی صورت میں بہتری کی طرف جائے گی اگر ہم افغانستان کے لیے ہوش مندانہ، مدبرانہ اور دور اندیشانہ فیصلے کریں گے. ہم کسی کی تضحیک نہیں چاہتے، ہم کسی کی تذلیل نہیں چاہتے،
ہم کسی سے دشمنی مول نہیں لینا چاہتے، ہم کسی کو برا نہیں کہتے، لیکن ہم اپنے مفادات کا تحفظ چاہتے ہیں۔ ہمیں اس کے لیے سوچنے کی ضرورت ہے، اور مجھے امید ہے کہ ہمارے پالیسی ساز ادارے ان لائن پر آلریڈی کام کر رہے ہیں، اور اس حوالے سے مزید اسٹرانگ فوٹنگ کے اوپر کام کریں گے، تاکہ پاکستان کا مفاد اور دفاع جو ہے اور استحکام جو ہے اس کو زیادہ یقینی بنایا جا سکے۔ اس موضوع پر ہم مزید بھی باتیں کرتے رہیں گے، لیکن ابھی تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنے گرد و نواح کا خیال رکھیں، پاکستان کے لیے سوچیں، اور ہمیشہ پاکستان کے لیے کچھ اچھا کرنے کی کوشش کرتے رہیں۔ مجھے عبد المقدم کامران اور ہاشم ظہیر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان پائندہ باد۔